السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہل گلبرگہ کے لیے نہایت ہی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ علماء اکرام اور مشائخ نظام کی نگرانی میں ایک عظیم الشان کانفرنس بنام تحفظ ختم نبوت اور جشن غریب نواز منعقد کی جا رہی ہے. اس جلسے میں مہمان مقرر کے طور پر عالم اسلام کی مشہور یونیورسٹی جامعہ الازہر سے فارغ التحصیل اور خلیفہ حضور تاج الشریعہ مفتی محمد سلمان رضا ازہری تشریف لا رہے ہیں, اور میزبان مقرر کے طور پر استاذ محترم فضیلت الشیخ حضرت مولانا جاوید اختر مصباحی صاحب قبلہ کا بیان نایاب ہوگا. یہ کانفرنس 7 فروری بروز منگل نیشنل گراؤنڈ ہفت گنبد میں منعقد کی جا رہی ہے. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس کانفرنس میں تشریف لا کر اپنی معلومات اور ثواب میں اضافہ فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. This video present by Raidan Multi Cuisine Restaurant. Variety of traditional foods, Arabian, Turkish, Middle East, Grand Interior, Genuine Spices, Hygienic Kitchen. Address: Tipu Sultan Chowk, Ring Road, Gulbarga.